बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 27 अगस्त साल 2022 और आज हफ्ते का दिन। यकीनन उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का ये स्पेशल एपिसोड जो कि आपके फीडबैक पर मुश्तमिल होगा। आपके भेजे गए सवालात के जवाबात आज के प्रोग्राम में हम दादाजी से हासिल करेंगे। दादाजी अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत नवाज़ है कि हम आपकी खिदमत में। बेशक बेशक। शुरू करो मैसेजेस। बिल्कुल, बिस्मिल्लाह। जल्दी। पहला मैसेज मुस्तहब उमैर का है। पूछते हैं दादाजी, मुस्तकबिल में मेडिकल और इंजीनियरिंग का शोबा किस तरह ख़त्म होने जा रहा है, ज़रा रोशनी डाल दें। देखिए, मेडिकल का तो चला जाएगा ना, इसमें ख़ास तौर पे ये जो फिजिशियन के पास हम जाते हैं कि डॉक्टर साहब मेरा गला चेक करो, खराश जी आई है तो नारे बुखार होगा, इस तरह की जो हरकतें हम करते हैं, ये सारा कुछ चला जाएगा। इस वक्त भी आप किसी कंप्यूटर लिटरेट बच्चे को कहें कि यार मुझे ये वाले सिम्टम है, ज़रा निकाल के तो दिखाएं ये कौन सी बीमारी होती है, तो आपको उसी वक्त निकाल के ना उल्टा सीधा जो भी नाम होगा उस बीमारी का वो बता देगा। ठीक है। लेकिन ये मोस्ट ऑफ द ये चला जाएगा और डॉक्टर बेरोज़गार हो जाएंगे जी। ठीक है। सर्जरी रह जाएगी। उसके हवाले से बहुत सारी मशीनें अब तक आई हैं कि एक टब आ गया है जी, उसके अंदर आप बैठ जाएं तो आपकी गुर्दे की पथरी का सर्जरी हो जाती है, इस तरह के हैं। लेकिन वो रहेगी अभी कम से कम मैं 2 से 3 दहाइयों तो उसको रहते हुए देख रहा हूँ। ठीक है। उसके बाद अल्टरनेटिव आ सकता है, वो जो रेडिएशन हो सकती है उसमें, तो वो फिर ये पथरियाँ शथरियों की जो सर्जरी हैं ये भी हो जाएंगी। फिर वो जो हमारे नॉर्मली होता है वो वाला। और यार इतनी जब नॉलेज आएगा तो क्या उसके साथ हमारी डाइट इम्प्रूव नहीं होगी? डाइट भी हमारी इम्प्रूव होगी और हो सकता है बहुत सारी बीमारियों से हमें निजात मिल जाए। एक तो ये बात है। ठीक है। इंजीनियरिंग का शोबा जो है वो नहीं ख़त्म होने जा रहा। मैंने कभी भी नहीं कहा कि इंजीनियरिंग का शोबा ख़त्म होने जा रहा है। इंजीनियरिंग के अंदर नई नई इनोवेशन आती जाएंगी। आईटी होगी, फिर ऑटोमेशन आपने भी बहुत सारी करनी है, वो अगले 50-100 साल लेगा वो ख़त्म होने में। हाँ, अकाउंटिंग के जो शोबे हैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बायस और मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर बन जाने और उनके अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ जाने के बायस ये जो हमारा इंजीनियरिंग का शोबा है, अकाउंटिंग का जो शोबा है, और ख़ास तौर में इसमें जो छोटे होते हैं अकाउंटिंग के अंदर जूनियर एसोसिएट होते हैं, वो उड़ जाएंगे। मतलब सीए रह जाएगा, एमबीए फाइनेंस रह जाएगा, ऊपर बैठा हुआ है, सॉफ्टवेयर उसके सामने खुले हुए हैं, उसको वो कंट्रोल कर रहा है। तो वो जो छोटों ने वो रोस्टर बनाना होता था, बी कॉमर्स वगैरह एम.कॉम वाले सब उड़ जाएंगे, बल्कि उड़ रहे हैं। उनकी जैसे जैसे सॉफ्टवेयर आता जाएगा उनकी यूटिलिटी कम होती जाएगी। मुझे याद है हम जब यहाँ पे यूनिवर्सिटी में पढ़ा करते थे तो हमारे कई क्लास फेलो इस बात के ऊपर कमाई किया करते थे कि अनारकली के कुछ दुकानदारों ने ना उनको रखा होता था, शाम को जाते थे वो उनका खाता सीधा करने के लिए। अब ज़रूरत ही कोई नहीं, 2,5-3 हज़ार का सॉफ्टवेयर मिलता है, 8-10 हज़ार का कंप्यूटर मिलता है, उसके ऊपर एंट्रियाँ करी जाता है एक बच्चा बैठ के। वही सेल्समैन जो रसीद काट रहा है वो उसके ऊपर एंट्री करी जा रहा है। बल्कि सेठ जो है ना वो अपने आप को ज़्यादा महफूज समझता है उस एंट्री से, क्योंकि साथ साथ में हिसाब होता जाता है। शाम को ये नहीं पता चलता कि इसने कितनी फट्टी लाई है, वो साथ साथ में हिसाब होता जाता है। फिर सप्लाई चेन में उसकी बड़ी मदद मिलती है। सप्लाई चेन के अंदर के इतना माल ये वाला बिक गया है, चलो इसका ऑर्डर प्लेस कर दो, राती ऑर्डर प्लेस करके जाई, सुबह लेंदा आई होता। इन्वेंट्री मैनेज होती रहती है, बिल ही अब तो कंप्यूटराइज्ड होते हैं, ये तो पुरानी बातें हो गई। तो इसलिए अब वो यूनिवर्सिटी के बच्चे जो जाया करते थे उनका जाना अब कम हो गया जी, वो कहीं और जाते हैं। एक बंदा जो था वो हमारा वो था ये भट्टी टिक्का शॉप को जाके, तो उनका अकाउंट रात को गिनशन के आया करता था, भाई जितने मुफ्त टिक्के हमने भट्टी टिक्का शॉप से खाए हैं उसने कहना मैं इतने बजे पहुंचूंगा, तुम इतने बजे आ जाना। तो हम चले जाते थे जी और वीआईपी की तरह, क्योंकि उस वक्त कैश पे वो बैठा होता था, मालक भी परे होके बहता जी। बट नहीं, सॉरी उसके अपोजिट कश्मीर टिक्का शॉप, वो ख़त्म हो गई दुकान। कश्मीर टिक्का शॉप से बड़ी मुफ्त बरी की है यार।
वाह जी आगे चलें दादा जी, स्पीड बात हो गई मुकम्मल। स्टूडेंट लाइफ। हाँ, इंजीनियरिंग और मेडिकल का आपने बता दिया। अली रज़ा का मैसेज है, कहते हैं यूट्यूब शॉर्ट्स के लिए अलग चैनल बनाएं, इस ये तो अच्छा तासुर नहीं आ रहा, ये इनका ख्याल है। ये रिजवान साहब ने दसो जी ठीक है। साकिब सलीम, दादाजी हम बचपन से यही खैराती माहौल देखते आ रहे हैं और इसी दौरान हम न्यूक्लियर पावर भी बन गए, मगर कड़वा सच ये है कि आज भी हमारी सड़कों और बाज़ारों में जाहिल और भिखारी अवाम की सूरत में हम एक नाच देख रहे हैं, एक सर्कस देख रहे हैं। खित्ते के बाकी ममालिक हमसे आगे निकल गए, हमारी किस्मत कब जागेगी, या हमारी अगली 2 नस्लों ने इसी तरह फटीचरपन में ज़िंदगी गुजारनी है? देखिए दुनिया का सबसे बड़ा, अब मेरे ऊपर फतवा भी लग सकता है इसके बाद, लेकिन मैं ये बात कहे बगैर नहीं कह सकता कि दुनिया के अंदर सबसे बड़ा जो तरक्की की राह के अंदर रुकावट है वो हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ है। हम एस्टीमेट लगाते हैं कि सबसे हाईएस्ट पॉपुलेशन ग्रोथ हमारा, हम एस्टीमेट लगाते हैं कि जनाब इतने लाख लोग होंगे, वो उससे डबल हो जाते हैं जी। अच्छा, फिर हमने अपने बॉर्डर भी जो है वो बहुत महफूज रखे हुए हैं, अफ़गानी भी इधर आ जाते हैं, ईरानी भी इधर आ जाते हैं, वो बिहार के लोग चल के वो भी इधर आ जाते हैं, तो हमने उनके लिए भाई हमारे यहाँ से तो उज़्बेक बरामद हुए हैं, बहुत बड़ी बड़ी उनकी सेंचुरीज़ हैं, वो क्या होती हैं, वो उनके बहुत बड़े बड़े मराकज़ हैं हमारे KPK के अंदर। हमारे यहाँ से तो ताजिक बरामद हुए हैं। बॉर्डर तो महफूज हाथों में नहीं था, 95% महफूज हाथों में था, और कमर तोड़ दी गई थी दहशतगर्दों की। तो यार मतलब हमने अपने साथ इस तरह का, जब तक हमने हशर अपना किए रखना है उस वक्त तक आप तरक्की को भूल जाएं, और जो इंडस्ट्री चल रही है उसको भी हम बंद कर रहे हैं। और आपको मैं मज़े की बात बताऊं, ज़्यादा डिज़ास्टर हमारे साथ उस वक्त होना है जब हमें कोई इंडस्ट्री मिल गई। फ़र्ज़ करें चाइनीज़ जो है वो ग्रेजुएट कर जाते हैं ऑटो के अंदर, और ऑटो पार्ट वो हमें दे देते हैं, सारी मशीनें ऑटोमेटेड हैं। ये रवायती मशीनों पे तो फिर भी हम एक मशीन पे 2 बंदे लगा लेते हैं, और वो बिल्कुल ही जो है ना वो ऑटोमेटेड है। रोजगार नहीं मिलना, स्पीड बहुत स्लो है प्रोग्राम, रोजगार नहीं मिलना तेज हो उनके ऊपर, ऑटोमेशन पे जाना है, चली जाएंगी वो चीज़ें, सेठ को ऑटोमेशन ज़्यादा वारा खाएगी जिस तरह। इसलिए हमें नए नए महारतें जनरेट करनी। या TTC के अंदर बच्चे का दाखिला होता है और बाद में जब वो पास आउट होता है वो बैच, तो पता चलता है 12 बच्चे पास आउट हो रहे हैं, 25 का दाखिला हुआ था, 12 पास आउट हो रहे, बाकी 13 ड्रॉप आउट हो गए। मांग के नहीं पाकिस्तान चलाया जा सकता, नामुमकिन है। महारतों से चलाया जा सकता है, और महारतें हम डेवलप करने के अंदर इंटरेस्टेड नहीं। दूसरी तरफ मसला ये है कि हमने एक जदीद बंदूक वाला गनमैन दरवाजे पे रखा हुआ है और अंदर भूख है, और उसका खर्चा ही नहीं उठाया जा रहा है। हम अपनी रोटी अंदर बच्चे मर रहे हैं हम भूखे, उसको रोटी दे जा रहे हैं, क्योंकि बाहर दरवाजे पे वो खड़ा है, वो कभी कभी अंदर भी आ जाता है, कभी कभी नहीं अक्सर आ जाता है। खातून खाना से अटकेलियाँ करता वो भी पाया जाता है। खातून खाना का नाम है जमहूरियत है। हाँ, टोटल बदतहजीबी है। अच्छा जी, रियासत अली पूछते हैं, सिल्वर का मुस्तकबिल आप क्या देख रहे हैं? करंट रेट 1600 रुपया पर तोला। सिल्वर का मुस्तकबिल इसलिए अच्छा है कि सोने की निस्बत सिल्वर का इस्तेमाल इंडस्ट्रियल बहुत है, हाँ। लेकिन सिल्वर आपको लॉन्ग टर्म के लिए खरीदनी पड़ेगी, ये शॉर्ट टर्म वाली गेम नहीं है। आहो, अगर आप इसको लॉन्ग टर्म, हमारे एक लिसनर थे, उन्होंने 20 किलो खरीद के UBL ਦੇ लॉकर 'ਚ रखी हुई। मैं क्या बेचते क्यों नहीं, कहते घाटा पैंदा है। मेरे पास एक बंदा आया, हाँ। उसे मैंने कहा कि 700 रुपये पे थी चांदी, मैं क्या खरीद ले और आने वाले दिनों में बेहतर हो जाएगी। दादाजी उस अल्लाह के बंदे ने 10 मन चांदी खरीदी, 10 मन, उसने भी लॉकरों में रखी हुई है। अच्छा जी, अब 1600 रुपये रेट है, तो बेहतरी हुई उसके लिए। डबल 700 पे ली थी। कितनी की देर पहले की बात है? ये ली थी जरदारी दौर में, 1 दहाई लगी, लेकिन पैसे जो हैं वो ढेर सारे डबल हो गए। उसामा शेख, थैंक यू वेरी मच आपके मैसेज का। क्या कह रहे हैं? पूछते हैं, बुरकस निकल गया मुल्क का, सर जी कब बाज आएंगे? सर जी को नहीं नज़र आ रहा। सर जी को नज़र नहीं आ रहा, उनको पैसे मिल जाते हैं, वो बस नोट्स भेजते हैं, मिल जाते हैं यार। और कोई धंधा छोटा बड़ा नहीं होता, और ना धंधे का कोई सर तरफ जी ने होता। मुबारकबाद पेश की है, तो उसामा सर जी ਦੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ 2 बेटे ਦਿੱਤੇ ਨੇ, अच्छा 2 ਪੋਤੇ ਦਿੱਤੇ ਆ यार। देख हाय फिक्र आया ही, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੋਤੇ ਵੀ ਡਬਲ ਜੁੜਵਾ ਹੁੰਦੇ जी जी ਯਾਰ, जी, चौपड़ियाँ ਤੇ ਨਾਲੇ 2 ਠੀਕ ਹੈ।
جی دوسری بات اسامہ نے یہ کہی کہ جو اسٹیٹ بینک کو اتنا پاورفل کر دیا گیا ہے اس کی پاورز کو کیا گورنمنٹ لمیٹڈ اب نہیں کر پائے گی؟ دیکھیے جب تک حکومت IMF کے پروگرام میں ہے تب تک تو اس کی طرف دیکھ بھی نہیں سکتی. ٹھیک ہے. جب ہم کبھی IMF کے پروگرام سے نکلیں گے پھر آپ لیجسلیشن کر کے تو اس کے اندر اس کے SOPs کے اندر ترمیم کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہم نکلیں گے آئندہ 2 سال میں IMF کے پروگرام میں. نہ ہی سمجھے نہ ہی ہے. اگلی حکومت آ گئی ہو. آگے جی فوزیہ ناز کا میسیج ہے پوچھتی ہیں دادا جی آپ PIBTL کے متعلق سٹل بولش ہیں؟ اب تھوڑے دن رہے ہیں. اے نہیں مانتا میں اسے کہہ رہا ہوں چیلنج ہے میرا. بس 2023 کا انتظار کر لیں. ڈھیر اچھے شیئر موجود ہیں. اچھے شیئر موجود ہیں. کچرا ہی خریدنا ہے یار. جب خرید جو لیا وہ خان صاحب نے صابن خرید لیا نا تو کھانا پڑے گا برفی سمجھ کے. تو اسے کسی نے کہا کھانا ہے برفی نہیں کیجیے وہ صابن ہی گئی. کہتا کھوچا اب تو خرید لیا اب تو کھانا پڑے گا. جی نیکسٹ میسج میں پوچھا یہ گیا ہے کہ دادا جی آپ کو نہیں لگتا کہ ملک کی بہتری کے لیے عمران خان کو نااہل کر کے تحریک انصاف پر پابندی لگا دینی چاہیے؟ کیونکہ جب بھی اچھی خبریں آنا شروع ہوتی ہیں تب یہ غیر یقینی کی صورتحال پیدا کرنا شروع کر دیتے ہیں. قوم کو ایکلیمیٹائز ہونا چاہیے کہ جب بھی اس کی چیخیں نکلنی شروع ہوں اس کا مطلب ہوگا ملک کے لیے اچھی خبریں آ رہی ہیں. جی جب بھی اس کو جلسے سوجیں اس کا مطلب ہوتا ہے ملک بہتری کی طرف جا رہا ہے. یہ قوم کو بھی اپنے آپ کو امپروو کر لینا چاہیے نا. دیکھیں انٹرنیشنل میڈیا نے تو اس کا نوٹس لینے سے انکار کر دیا ہوا ہے. اب ہم لوکل میڈیا بھی سمجھ جائیں تھوڑا سا. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ یار آپ جب ان کو دبانے کی کوشش کریں گے تو وہ اور مقبول ہوں گے. ہماری تو سنت ہے نا یار. ہم 1400 سال سے مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہماری زیادہ ہمدردیاں اس وجہ سے بھی تو ہیں نا. چلیں ایک تو وہ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے لیکن مظلوم بھی تھے. ٹھیک ہے نا جی. بھئی نبی کی گود میں کیا اسامہ نہیں کھیلا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ ٹھیک ہے نا. ایک زانو مبارک کے اوپر حسین ہوتے تھے تو دوسرے کے اوپر زید ہوتا. اسامہ کا بیٹا زید ہوتا تھا. اسامہ تو خیر غلام تھے. میں معذرت چاہتا ہوں غلطی ہو گئی. ان کے جو بیٹے تھے نہیں سوری غلام تھے زید تو اسامہ ان کے صاحبزادے تھے اسامہ بن زید. ٹھیک ہے. تو ایک جو تھے وہ اس کے ایک ان کے مبارک اس کے اوپر ایک اگر حسین ہوتے تھے تو دوسرے پہ اسامہ بھی ہوتے تھے. ٹھیک ہے نا. اسی گود کے اندر اسامہ نے بھی پرورش پائی. تو حسین کے ساتھ ہماری ہمدردیاں کیوں ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ؟ مظلومیت ظاہر ہے. تو مظلومیت جب آپ کسی بھی قائد لیڈر کے اوپر بھلے وہ بھٹو صاحب ہوں بھلے وہ نواز شریف صاحب ہوں اور بھلے عمران خان ہوں اس کے اوپر مظلومیت کا لبادہ چڑھا دیں گے تو وہ پھر لارجر دین لائف ہو جائے گا. ہولوکاسٹ میں بھی یہی ہوا. یہودیوں نے مظلومیت بیچی پوری دنیا کو. دنیا میں بیچ رہے ہیں. ہم پہ بڑا ظلم تو ہوا. مظلوم نہ بننے دیں اس کو. نیچرل اس کا جو ڈکلائن ہے اسے نیچرل ہونے دیں. ٹھیک ہے جی. اور ڈکلائن ہو چکا ہوا ہے. 0 پوائنٹ والے جلسے پہ 1100 بندہ تھا یار. چلو میرے والوں 100 اور پا لو تسی. ٹھیک ہے. 40% جو تھا وہ صرف آکوپائی کر پائے ہیں وہ والا لیاقت باغ کا. پیپلز پارٹی اپنے ڈکلائن کے دنوں کے اندر بھی وہ بھر لیا کرتی تھی یار. بینظیر بھٹو صاحبہ کو اسی جلسے کے بعد ہی شہید کیا گیا تھا. تو خیر پولیٹیکل نہ کیا کریں یار. سوال اکانومی کا ہے تو اسے اکانومی کا رہنے دیا. چلیں جی مستحب پوچھتے ہیں دادا جی یہ فرمائیے کہ ایک فینومینا پایا جاتا ہے کہ کرپشن ملک کی اکانومی کو تیز کرتی ہے. آپ اس سے ایگری کرتے ہیں؟ نہیں یہ آپ اسٹیٹمنٹ کو مس انٹرپریٹ کر لیں. یہ لوبریکیشن ہوتی ہے نا. کرپشن جو ہوتی ہے وہ اکانومی کا لوبریکینٹ ہوتی ہے. کیونکہ آپ کے ہاں جو نظام ایگزسٹ کرتا ہے دنیا بھر کے اندر بیوروکریسی کا نظام اینٹی ڈیولپمنٹ ہوتا ہے. وہ ڈیولپمنٹ کو روکتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو وہ جو درمیان میں جو رکاوٹیں ہیں ان کو یہ کرپشن دور کرنے کے اندر جو ہے وہ مددگار ثابت ہوتی ہے. سمپل از دیٹ. جی. نیکسٹ میسیج ہے روہت کا. دادا پوتو شو 2 سال سے سن رہا ہوں. دادا پوتو شو سننے کے بعد اسٹاک میں مارکیٹ پڑھنا شروع کی اور بزنس کیا. بہت اچھا منافع کمایا. دادا جی کو دھنیہ واد. پاکستانیوں نے نہیں کرنا اور اہل پنجاب نے تو بالکل بھی نہیں کرنا. وہ فیصلہ باد ٹیم ایک آئی سی اکاؤنٹ کھلانا واسطے اج ایویں میں فون کیتا
ਟੀਮ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਬੱਚਾ ਆਇਆ تھا, ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਵਾਲੇ ਨੇ ਅਕਾਊਂਟ ਖੁਲਵਾਇਆ था, ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਫੋਨ ਹੀ ਸੁਣਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ جی ہم بڑے لوگ ہیں. اب انہوں نے اکاؤنٹ والا کب کھلانا ہے؟ جب مارکیٹ اتنے پہنچی ہوئے گی, ان کا اکاؤنٹ کھولنے کا پروسیجر مکمل ہونا ہے, پھر کہیں گے ہن کی خریدی ہے, اسی کو پھر چپ کر جائیں گے کہ ہن میں تانوں کی کہاں. ٹھیک ہے, خاک سار نے ہاتھ جوڑے تھے کہ خریدن تے دن جے خرید لو. اب مارکیٹ اوپر اٹھ گئی ہے 10-15%. یار ہم آپ کے لیے فکر مند ہوتے ہیں کیونکہ میرا رب کہتا ہے کہ جو میرے بندوں کے لیے فکر مند ہوتا ہے میں اس کے لیے فکر مند. آپ زیادہ فکر مند ہو جاتے ہیں, مسئلہ آپ کا یہ ہے, بس یہ رول ہے. ثاقب کہتے ہیں دادا جی جب ہم بائی روڈ سفر کرتے ہیں پاکستان میں تو ہری بھری فصلیں دیکھ کے بہت خوشی ہوتی ہے, لیکن اس زراعت کا مثبت اثر کیوں نہیں نظر آ رہا؟ اس زراعت کا مثبت اثر اس لیے نظر نہیں آتا کہ دنیا 1 ایکڑ سے اٹھاتی ہے 250 من مکئی, اور ہم 1 ایکڑ سے اٹھاتے ہیں 100 من 80 من. یہ میں ہائیبریڈ کی بات کر رہا ہوں. دنیا 1 ایکڑ سے گندم اٹھاتی ہے 80 من 100 من 120 من. ہم 1 ایکڑ سے آج کے دن تک ایوریج ہماری 30 من سے 35 من ہوتی ہے. بہت اچھی آئے تو وہ کوئی 50 من ٹاپتی ہے ہماری پر ایکڑ ایلڈ. تو ہم دنیا کے آدھے سے بھی کم کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, اس لیے اس کا اثر نظر نہیں آتا. لاگت ہم اتنی ہی لگاتے ہیں جتنی کہ یورپ کا فارمر لگاتا ہے. کھاد ہمیں 4 پیسے سبسڈائز پہ مل جاتی ہوگی, لیکن باقی بیج شیج یہ وہ سارا کچھ اتنا ہی لگتا ہے. ٹھیک ہے, اور آؤٹ پٹ جو ہے ہمیں اس سے آدھی ملتی ہے, تو آدھی انکم تو اڑ گئی نا ہمارے کسان بیچارے کی. جعلی دوائیاں ملتی ہیں جی, تو اس لیے اس کا اثر نظر نہیں آتا. دوسری بات یہ ہے کہ جو اس کی برداشت یعنی کہ اس کی کٹائی کے بعد کا عمل ہوتا ہے, اس کے لیے آپ کو ایک پورا مارکیٹ میکنزم چاہیے, مارکیٹنگ کا میکنزم چاہیے جو اس کو سنبھال سکے. جس اناج نے لوگوں کے لیے جس پروڈیوس نے جس جنس کی پیداوار نے, اس کو جنس بولتے ہیں ہم, اسے کوئی اور نہ سمجھ لیجئے گا, پی ٹی آئی کا کوئی شعبہ نہ سمجھ لیجئے گا, جس پیداوار نے انڈسٹریز میں جانا ہے تو وہ انڈسٹریز میں چلی جاتی ہے, جس پیداوار نے لوگوں کے پاس جانا ہے وہ لوگوں کے پاس چلی جاتی ہے. اس کے لیے ایک سسٹم ایگزسٹ کرتا ہے. پاکستان کے اندر منڈیوں کا نظام گورے نے 1857 کے بعد انٹروڈیوس کروایا تھا. ٹھیک ہے, جو موجودہ نظام جو ہم چل رہا ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مغلوں کے ہاں منڈی کا انتظام نہیں تھا. مغلوں کے ہاں بھی منڈی ایگزسٹ کرتی تھی, اور لاہور کے اندر نیل کی سب سے بڑی منڈی تھی. یہ نیلی بار کے اندر ایک پودا اگایا جاتا تھا جس سے نیل حاصل ہوتا تھا, اور وہ نیل بکنے کے لیے لاہور کی اکبری منڈی میں آتا تھا. کاٹن بھی وہاں پہ اگتی تھی اور نیل بھی وہاں پہ اگتا تھا, اور کاٹن کو ہم نیلے رنگ میں رنگ کے اس سے نیلی پینٹ بناتے تھے جس کو آج آپ جین کے نام سے جانتے. ٹھیک ہے, یہ ہم نے گورے کو بنا کے انگریز کے آنے سے پہلے سپلائی کرنی شروع کی ہوئی تھی. یار آپ کو اپنی ہسٹری کا نہیں پتا. لاہوریوں کو اسی وجہ سے تو رنگ باز کہا جاتا ہے, آپ کو اپنی تاریخ کا نہیں پتا. تو اس وقت گورا جو تھا نا وہ یہاں پہ آیا اور یہاں پہ قبضہ کر کے بیٹھ گیا, اتنی جگہ ہے وہ, پھر اس میں کیمیکل آ گیا اور جو بھی ہو گیا. لیکن اوریجنلی نیچرل فطری طور پہ جو نیلا رنگ تھا وہ ہم اگاتے تھے. اس کے پودے اس پوری نیلی بار کے اندر ویاڑی تک, اس سے پھر کلر ایکسٹریکٹ ہوتا تھا. کلر ایکسٹریکٹ کرنے کے بعد پھر ہم وہ کلر اور وہ رنگ, یہ دونوں چیزیں ہم یورپ ایکسپورٹ کیا کرتے تھے. جینیوا, اور جینیوا میں بننے والی جو جین تھی وہ پھر پوری دنیا میں پھیل گئی, ساڑھا نہ ہی وچوں نکل گئی. جی, ہمارے بچے جو ہیں اب وہاں کا برانڈ لے کے پہنتے ہیں. یار یہ اوریجنلی ہم نے دی تھی. آج بھی دنیا میں سب سے زیادہ چلنے والی جو پینٹ ہے نیلے رنگ کی, وہ ہمارے ملک کے اس ویاڑی کے علاقے کی اگی ہوئی کپاس کی ہے. وہ کہتے ہیں جیسے جیسے یہ پرانی ہوتی جاتی ہے اس کے اندر شائن آتی جاتی. آج بھی ہم باٹم ویئر میں ہیں, پینٹ ہم بنا سکتے ہیں اچھی, شرٹ ہم آج تک اچھی نہیں بنا سکتے. ٹاپ ویئر کے مسائل, ٹاپ ویئر کے مسائل ہیں ہمارے, یا اس طرح کی شرٹ ہم بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو جب تک ہم اس کو پہچانتے نہیں ہیں اپنی اس طرح کی صلاحیتوں کو, اس وقت تک وہ بھائی صاحب نے کہا کہ ہمارا کچھ بنے گا کہ نہیں بنے گا, اس وقت تک ہمارا کچھ نہیں بنے گا. جوتے اسی طرح پڑتے رہے.
جی نیکسٹ میسج چودھری علی کا تھینک یو ویری مچ. یہ سیاسی سوال ہے جسے میں انٹرٹین نہیں کر پاؤں گا. بالکل, بہت آپ اچھا کے میسج کا شکریہ. اچھا جی, عبد الولی, وہی جھگڑا این ایف سی فیز 2 میں پوزیشن نہیں ملتا, 12 سال ہو گئے, میں نے تو گھر بنانے کے لیے لیا تھا. میرا خیال ہے آگے نکلے نا, نہیں ملتا تو بیچ کے آگے نکل کیپٹل گین ملتا ہے تو آگے چلے جائیں. آج کے دن کا آخری میسج ثاقب سلیم کا, کیا ہمارا ملک اپنی طبعی عمر پوری کر کے اپنے انجام کی طرف چل پڑا ہے؟ میرا یہ خیال ہے دادا جی کا. میں اس سے ایگری نہیں کرتا. وہ شاعر کا ایک شعر ہے آپ کی جواب میں عرض کرنے لگا ہوں کہ یہ جوانی تو بڑھاپے کی طرح گزرے گی. عرض کیا ہے کہ یہ جوانی تو بڑھاپے کی طرح گزرے گی, عمر جب کاٹ چکوں گا تو شباب آئے گا. سبحان اللہ. یہ شعر شاید ہمارے ملک کے لیے کہا گیا ہوا ہے, یعنی بڑھے والے جوانی کہ بڈھے انہیں نرگس نے گانا گایا نہیں, سی بلال دی آواز ہے, بڑھے والے عشق پہ کرنا ہے. بڑھاپے کا تو عشق ویسے ہی بہت ظالم ہوتا ہے, وہ تو انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتا. تو ہم جب اپنا شباب گزار چکے گے تو پھر ہم پہ شباب آئے گا. ٹھیک ہے, عمر جب کاٹ چکوں گا تو شباب آئے گا. تو ابھی ہماری اچھا مزے کی بات ہے کہ ابھی ہمارا بچپنا ہی نہیں جا رہا نا, تو جوانی کہاں سے آ گئی یار ہمارے ملک کے اوپر. ملکوں کی عمر میں 75 سال کوئی عرصہ تو نہیں ہوتا نا یار. قوموں کی زندگی کے اندر 75 سال کوئی 1-2 صدیاں کوئی عرصہ ہوتا ہے. میں تو اگلے 75 سال کو بھی اگر اس طرح گزر جائیں تو لیم ایکسکیوز نہیں ہے ویسے, یہ لیم ایکسکیوز نہیں ہے. نہیں, میں چائنا کو دیکھیں, میں سوشلی بھائی انہوں نے لے دے کیا دنیا کو. چائنا کے اندر جو انسانوں کے ساتھ بیتی ہے دوسرا پہلو, ٹھیک ہے نا, وہ آپ کو کبھی سنائیں تو آپ کے دانتوں پہ پسینہ آ جائے. اچھا جی, لیکن جو پہلو روشن ہے وہ تو بہت روشن ہے. وہ بہت روشن ہے, اور پتہ نہیں ہمیں باہر سے بیٹھ کے جو روشن لگ رہا ہے اندر کتنا روشن ہوگا. ٹھیک ہے نا جی. ہم اندر کا حالات جو ہیں وہ چونکہ چائنیز ہمارے دوست ہیں تو ہم ان کے بارے میں کچھ نہیں کہتے, لیکن جو انڈین ان کے بارے میں کہتے ہیں وہ سن لیجیے آپ. ان کے تو وہ دشمن ہے نا. تو ہر چیز کی ایک کاسٹ ہوتی ہے. ہم کسی بھی چیز کی کاسٹ بھی ادا نہیں کرنا چاہ رہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم ترقی بھی کر جائیں. ایک نسل کو تو قربانی دینا پڑے گی نا. ٹھیک ہے نا. ہمارا جو نیشنل پاس ٹائم ہے وہ کیا ہے؟ نیشنل پاس ٹائم میں بیٹھ کے گپ شپ کرنا. کیوں؟ ہم ایک ایگریرین ملک ہے. فصل لگا دی, 6 مہینے بعد 15 دن کے بعد پانی دے دیا, سکون.com بیٹھ کے درخت کے ٹوٹل ہاتھ ڈرام حکا پیا سارے کے سارے. اور گھر میں جس نے پانی لگانا ہے نا وہ باقاعدہ اپنے آپ کو وکٹم سمجھتا ہے 15 دن بعد کہ میرے نال بہت ظلم ہو رہا ہے کار دے وچ. ٹھیک ہے, پانی مجھ سے لگوایا جاتا ہے, پانی مجھ سے لگایا تھا, باقی سارے ویلے. پھر ویلا ہونے کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ لڑائیاں ہوتی ہیں, ماں منت اللہ کرتی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور میرا مطلب ہے کہ بس اب کیا آخری فکر ہے جلدی سے. میں سامعین کرام آج کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتو شو اور آج یہ اسپیشل پروگرام جو کہ آپ کے فیڈ بیک پر مشتمل تھا پیش کیا گیا. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. ہفتہ وار تعطیل کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو. تب تک کے لیے اللہ حافظ.